बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमद मुस्तफ़ा सीजन 5। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद सलमान गुल। ARYQTV की स्क्रीन पर आप देख रहे हैं मुख्तलिफ जामियात यानी यूनिवर्सिटीज़ के बच्चे आपस में एक दूसरे के खड़े हैं आमने सामने और हो रहा है डिबेट कंपटीशन। हर साल की तरह इस साल भी ARYQTV की स्क्रीन पर न्यू पोर्ट्स इंस्टीट्यूट इंटर यूनिवर्सिटी स्पीच कंपटीशन जो आमद मुस्तफ़ा सीजन 5 बना है। मैं न्यू पोर्ट्स इंस्टीट्यूट का बेहद शुक्रगुजार हूं कि इन्होंने भरपूर ताउन रखा और मुसलसल इनका ताउन हमारे साथ है। आज भी 3 कंटेस्टेंट्स हैं और तीनों का अपना अपना टॉपिक है, अपने अपने मौजू पर इंशाल्लाह वो बात करेंगे। नाज़रीन किराम, इन बच्चों के माबैन होने वाले मुकाबले का फैसला करने के लिए जो मुनसिफीन, जो शख्सियात हमारे दरमियान तशरीफ फरमाए, अल्हम्दुलिल्लाह किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। आप इसी इदारे यानी ARYQTV पर इन्हें देखते सुनते रहते हैं, बहुत कुछ इनसे सीखने को मिलता है। जबान जाहिर है, मैं कहता हूँ ना, सलीके से हवाओं में जो खुशबू घोल सकते हैं, अभी कुछ लोग बाकी हैं जो उर्दू बोल सकते हैं। हमारे दरमियान 2 शख्सियात मौजूद हैं। सबसे पहले जनाब डॉक्टर मोहम्मद अहमद कादरी साहब तशरीफ फरमा है और हमारे साथ तशरीफ फरमाए जनाब क़िबला शाहिद मसरूर साहब। आपकी इजाजत है तो आगाज किया जाए। बिल्कुल ठीक। हमारे साथ तीनों कंटेस्टेंट्स, आप लोग तैयार हैं? ठीक है। पहले कंटेस्टेंट हसन मिर्जा फ्रॉम कराची यूनिवर्सिटी और इनका टॉपिक है मुबल्लिग़ आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब मैंने इस मौजू पर तहरीर के लिए कलम उठाया तो एक डगमगाती हुई सोच में गोता जन हो गया। मेरे हाथ लरजने लगे, इश्के नबी परवान चढ़ने लगा और जज्बाए ईमानी ने मेरे कलम की जुम्बिश को थमने ना दिया। बस इस पुरिफ्तिखार सोच के तखय्युल में मुझे वो जमाना याद आया कि जब मक्का की संगलाख पहाड़ियों के दरमियान खारे मुखील की मानिन कलेजा और जिगर रखने वाले अरबों के दरमियान इंसानियत सोगवार थी, न मोहब्बत थी न मुरव्वत थी। जब जाहिल सरदारों की जुबान कानून बनकर इंसाफ का गला घोट दिया करती थी, जब इब्ने आदम अपनी ही तख्लीक को अपना खालिक समझ बैठे थे, ऐसे में मुंजिए आलमे बशरियत लिकुल्ले कौमिन हाद की अमली तफसीर बनकर इस दुनिया में तशरीफ लाते हैं, जिन्होंने गुनाहों में डूबे हुए इंसानों को सालिकीन इल्लल्लाह बनाया। वो मुबल्लिग़ आज़म के जिन्होंने हजरत अबूज़र गफ़ारी का हाथ काबे की दीवार पर रखकर ऐसा कलमा पढ़वाया कि जोहे जमीन पर फिर अबूज़र से ज्यादा कोई सच्चा ना रहा। वो मुबल्लिग़ आज़म के जिन्होंने सलमान फारसी को मिन्नल अहले बैत बनाया कि जिनके दर पर खालिद आए तो सैफुल्लाह, हमजा आए तो सैयदुश शोहदा बन गए। वो मुबल्लिग़ आज़म के जिन्होंने हजरत उमर को फारूक आज़म बनाया। वो मुबल्लिग़ आज़म के जिन्होंने अम्मार यासिर को दयानत का अलम बरदार बनाया। वो मुबल्लिग़ आज़म के जिन्होंने बताया कि अली की एक ज़रबत सकलैन की इबादत से अफजल है। वो लोहे महफूज का अमीन के खुदा जिसके सीने पे कुरान उतारे, मुदस्सिर कहे और मुजम्मिल पुकारे, फलक जमी पर बिछाए सितारे, उठे सरजमीने अरब से ये नारे, मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले, मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले। ये तो वो मुबल्लिग़ आज़म है कि जिसके दस्ते मुबारक पर कंकर भी कलमा पढ़ते हैं, कि जिसके अखलाके करीमाना ने जिंदगी के हर गोशे में ऐसे उजाले पैदा किए कि आज 1400 साल बाद भी हर इंसान, हर साहिबे ईमान अपने दिल में ये अरमान लिए जी रहा है कि साथ अपने मैं कुरान लिए जीता हूँ, अपने सीने में ये अरमान लिए जीता हूँ कि आलमे शौक में रक्सा मेरा पर होता, काश मैं गुम्बते खजरा का कबूतर होता, काश मैं गुम्बते खजरा का कबूतर होता। जी, ये थे हमारे 3rd सिलेक्शन राउंड के पहले कंटेस्टेंट जिनका नाम है हसन मिर्जा और कराची यूनिवर्सिटी से इनका ताल्लुक है। बहुत माशाल्लाह कॉन्फिडेंट स्पीच थी, लेकिन जाहिर है फैसला मुनसिफीन के दस्ते शफकत से होगा। प्रोफेसर मोहम्मद अहमद कादरी साहब की राय क्या है? हसन मिर्जा बहुत खूबसूरत पैरा में बोल रहे थे, लेकिन मेरा ख्याल है कि इजाफतों का ख्याल रखना चाहिए था इन्हें, और ख़ास तौर पर जब सहाबा इकराम के अस्मा आ रहे हैं जी, तो उसमें इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि नाम की जो सही बुनियादी तौर पर अदायगी है वो होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है। और मिन्नल अहलल बैत और मिन अहलल बैत में फ़र्क है, ठीक है, इसका भी ख्याल रखना चाहिए, जिसको हुरूफ जार कहते हैं अरबी ज़बान में। ठीक है। इसके अलावा
مجموعی طور پہ ماشاءاللہ بہت اچھے ہیں, اللہ کرے گا اور آگے تک جائیں گے انشاءاللہ. جزاک اللہ, آپ نے حوصلہ بھی دے دیا اور جو ظاہر ہے پوائنٹ آؤٹ کرنا تھا وہ بھی آپ نے نشاندہی کی, گائیڈ لائن بھی مل گئی بچے کو. شاہد مسرور صاحب, آپ کے تبسم میں کیا چھپا ہے؟ حسن, آپ کا انداز بہت اچھا ہے, آپ ماشاءاللہ بولتے ہیں اور بہت اچھا بولتے ہیں. آپ مباحثے جو ہیں وہ بھی ون کرتے ہیں, تقریری مقابلے بھی جیتتے ہیں. ایک بات کا خیال رکھیے گا, آپ ایک ہوتی لفظوں کی تکرار یا لفاظی, یہ تقریر نہیں ہے. تقریر میں جتنی زیادہ حقیقت ہوگی نا, ریئلزم ہوگا, اتنی زیادہ تقریر اچھی ہوگی. میں مبلغ اعظم آپ کا موضوع تلاش کر رہا تھا, اس میں آدھا منٹ تو آپ نے میں بولا, میں یہ کر رہا تھا, میں یہ سوچ رہا تھا, میں یہ کر رہا تھا. اس کے بعد آپ نے صحابہ کرام کا تذکرہ فرمایا, آخر میں کبوتر کا تذکرہ فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ کا طریقہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ پر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحبتیں برداشت کی وہ, اور امت کے لیے کیا تھا وہ نظر نہیں آیا مجھے, معذرت کے ساتھ نا. تو موضوع کو ذہن میں رکھیے گا, بالکل لفاظی کچھ نہیں ہوتی, بولتے آپ بہت اچھا. ہمارے سیکنڈ کنٹسٹنٹ جامعۃ الرشید سے اپنا تعلق رکھتے ہیں اور اپنے ادارے کو ریپریزنٹ کرنے آئے ہیں, محمد بن فیصل, اور ان کا موضوع ہے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. محبت امتحان مانگتی ہے صدر علی وقار. ثانیہ اسنین کہلانے اور لا تحزن کا مخاطب بننے کے لیے ابو بکر کو ساری رات سانپ کا کاٹا برداشت کرنا پڑتا ہے کہ ہاں جناب والا, میرے سامنے یمامہ کی ایک گلی کا منظر ہے کہ ایک طرف مسلمہ کذاب, دوسری طرف حبیب ابن زید انصاری صحابی رسول. مسلمہ سوال کرتا ہے کہ کیا تم محمد الرسول اللہ کو مانتے ہو؟ فرماتے ہیں ہاں مانتا ہوں. مسلمہ پوچھتا ہے کیا تم مجھے نبی مانتے ہو؟ کہتے ہیں نہیں مانتا. جناب والا ایک ہاتھ کاٹ دیا جاتا ہے, کہتے ہیں نہیں مانتا. دوسرا ہاتھ کاٹ دیا جاتا ہے, نہیں مانتا. ایک پاؤں, دوسرا پاؤں, حتیٰ کہ صحابی رسول کے جسم کا ایک ایک ٹکڑا الگ کر دیا جاتا ہے, لیکن اس دریدہ بریدہ جسم سے بس ایک ہی صدا بلند ہو رہی ہوتی ہے کہ فداکا ابی و امی یا رسول اللہ. کہ ہاں جناب والا, جب بات محبت رسول کی ہو تو دیکھیے شاعر رومان میخانے میں براجمان ہے. پوچھا جاتا ہے فیض کے بارے میں, کہتے ہیں سنا ہے. سوال ہوتا ہے احمد ندیم قاسمی کا, کہتے ہیں مشق کرنے دو. پھر جناب والا وہ کمیونسٹ لڑکا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سوال کرتا ہے تو جناب والا شاعر رومان نشے میں مدہوش ہوش میں آ جاتا ہے اور جامع شراب کھینچ کر اس بدباطن کے منہ پر دے مارتا ہے کہ کیا تم اس آسی سے اس کا آخری سہارا بھی چھین لینا چاہتے ہو؟ سن لو کہ ہمیں محمد سے نسبت, فاطمہ سے نسبت, علی سے نسبت, حسن سے نسبت, حسین سے نسبت ہے کہ ہم عاشق ابوبکر و عمر, عثمان و علی ہیں. ہم مصطفی ہیں کہ ہاں جناب والا, پوری دنیا کے 1.5 ارب سے زائد مسلمانوں کے دل کی بس ایک ہی صدا ہے کہ منم غلام رسول خدائے صلی علی. قسم خدا کی میری جان فدائے صلی علی. فلک کے رنگ, زمین کی مٹھاس, گل میں مہک, تمام نور ہے بے شک, عطائے صلی علی. تمام نور ہے بے شک, عطائے صلی علی. پہلے شاہد مسرور صاحب آپ بتائیے. یہاں بھی مسئلہ مواد کا ہے, کیا کہنا ہے, کہاں کہنا ہے, کب کہنا ہے, یہ جان لیں آپ. صرف میری بات آپ سمجھ رہے ہوں گے. ہر بات ہر جگہ نہیں کہی جاتی اور ہر بات ہر وقت نہیں کہی جاتی. آپ کا انداز بھی بہت اچھا ہے, لیکن میں آپ کو بہت زیادہ نمبر اس لیے نہیں دے سکوں گا کہ آپ نے بہت اچھی باتیں بھی بہت اچھے وقت پر نہیں کہیں. ٹھیک ہے سر. پروفیسر صاحب, محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے میرا خیال ہے کہ جو بنیادی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے اور صحابہ اکرام کے حوالے دیے وہ مواد کے اندر یقیناً ہیں اور بڑے اہم ہیں وہ, اور وہ کتب سیر کے اندر موجود ہیں. ظاہر ہے کہ اس طرف بھائی شاہد مسرور صاحب نے بھی اشارہ کیا, لیکن ہاں یہ بات صحیح ہے
کہ بعض مواقع ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے. بالکل ٹھیک. اور میں دونوں ججز کی بات سے بات سمجھ گیا. اوور آل جو آپ کے ظاہر ہے کامنٹس ہیں اس سے مجھے بات سمجھ میں آ گئی کہ مواد ڈیلیور ہوا بھی اور کچھ باتوں کی وجہ سے مواد ڈسٹرب بھی ہوا. میرے ساتھ جو لاسٹ کنٹیسٹنٹ ہے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کو ریپرزینٹ کریں گے صفوان احمد, اور جن کا موضوع ہے یہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا جلتا, آپ آئے دنیا جگمگائی. آئیے صفوان احمد. مشکل تھے راستے آسان ہو گئے, دشمن یہ دیکھ کے حیران ہو گئے, رکھا جب میرے نبی نے دنیا میں پہلا قدم, پتھر بھی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. جناب والا جب کچھ نہ تھا تب وہ تھا, اس نے چاہا کہ میں جانا جاؤں پہچانا جاؤں, تو اس نے سارے حسن کو سمیٹ کر ایک نور کو تخلیق دیا اور اسے اپنا محبوب بنا دیا. زمانہ اس نور مقدس کو محمد کے نام سے جانتا ہے. جناب والا آج سے 14 سال قبل جب عرب کی سرزمین جہالت کے گھٹا گپ اندھیروں میں ڈوبی ہوئی تھی, تہذیب و تمدن اور شائستگی کا نام و نشان نہ تھا, کسی کی عزت کسی کی آبرو محفوظ نہ تھی, ہدایت کے تمام راستے بند ہو چکے تھے, انسانیت کے پھلنے پھولنے اور پنپنے کے کوئی آثار نہ تھے. ایسے میں خدا بند عالم کی رحمت جوش میں آئی اور سرکار دو عالم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس دنیا میں بھیجا گیا, جن کی تعلیم و تربیت کی بدولت اس معاشرے نے کروٹ لی. جناب والا آپ آئے تو دنیا جگمگائی. آپ تو وہ نور ہیں جس کو خالق کائنات نے بشیر و نذیر, قسیم و نسیم اور کریم و رؤوف الرحیم بنا کر بھیجا. آپ تو وہ نور ہیں جس کی ثناء خود رب العالمین کرتا ہے. آپ تو وہ نور ہیں کہ جس کی وضاحت قرآن کریم کرتا ہے. آپ تو وہ نور ہیں جس کی شفاعت دلیل نجات ہے. آپ تو وہ نور ہیں کہ جس کے چاہنے والے مشرق سے لے کے مغرب تک پھیلے ہوئے ہیں. آپ تو وہ نور ہیں کہ جس کا ذکر تا قیامت تک قائم رہے گا. آپ تو وہ نور ہیں جو اگر چاند کو ایک اشارہ کر دیں تو وہ 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہو جاتا ہے. اور تو اور جناب والا آپ تو وہ نور ہیں کہ جس کی زندگی روشنی ہی روشنی ہے. آپ تو وہ نور ہیں کہ جس نے ہمیں قرآن جیسا عظیم تحفہ دیا. آپ تو وہ نور ہیں کہ جس نے ہمیں اسلام جیسا مبارک دین دیا, جس نے ابو بکر کو صدیق بنا دیا, جس نے عمر کو فاروق بنا دیا, جس نے عثمان کو سردار بنا دیا. جو ابراہیم کی دعا ہے, موسیٰ کی التجا ہے, عیسیٰ کی نوید ہے. جناب والا تاریخ ہمیں ایسے سکندر تو بہت دکھاتی ہے کہ جس نے پوری دنیا کو فتح کرنا چاہا, مگر تاریخ ہمیں ایسی ہستی کی مثال نہیں دے سکتی کہ جس نے محمد کی طرح ساری دنیا کی برائیوں کے خلاف اعلان جہاد کر دیا ہو. جناب والا اس زمانے کو جو کچھ بھی ملا سب میرے آقا کی رحمتوں سے ملا. محبت ملی تو وہیں سے ملی, عشق ملا تو وہیں سے ملا, ہدایت ملی تو وہیں سے ملی, نور ملا تو وہیں سے ملا. یہ سب کچھ میرے آقا کے فیض و برکات کا ثمر ہے. صدر علی وقار. جناب والا یہ تو وہ موضوع ہے کہ جس کو اگر میں بیان کرنا چاہوں تو پوری دنیا کے درختوں کو قلم بنا دیا جائے اور پوری دنیا کے سمندروں کو روشنائی بنا دیا جائے تو یہ گمان تو ہو سکتا ہے کہ پوری دنیا کے قلم ٹوٹ جائیں, پوری دنیا کے سمندروں کا پانی خشک ہو جائے, آسمان سے لے کے زمین تک جتنی بھی خلا ہے وہ پر ہو جائے, مگر جناب والا میرے نبی کی سیرت کا ایک باب تک پورا نہ ہوا, کیونکہ زندگیاں بیت گئیں, قلم ٹوٹ گئے, سیرت مصطفیٰ کا ایک باب تک پورا نہ ہوا. یہ تھے ہمارے لاسٹ کنٹیسٹنٹ صفوان احمد. شعر و ادب چونکہ میرا شغل مسلسل ہے, باقی کانٹینٹ کے حوالے سے منصفین فیصلہ کریں گے اور رائے سنائیں گے. سب سے پہلے میں صفوان احمد سے متعلق جاننا چاہوں گا ڈاکٹر صاحب کیسی تقریر ہے. اوورال تینوں ماشاءاللہ آج تیار بچے تھے, لیکن ظاہر ہے کمی بیشی کسی ایک کو آگے جانا ہے. جی ہاں بالکل. جی صفوان آپ نے جو گفتگو کی ہے آسان کو آسان کہہ دیا, تو ذرا سے کوئی جلد بازی کے اندر ٹھیک ہے ضرور ہوتا ہے, لیکن اتنا بھی نہیں کہ لفظ بدل جائے اس کے اندر. پھر اس کے بعد جو بات ہے کہ مجموعی طور پر لکھا تو بہت کچھ ہے میں نے, لیکن اتنا میں کہوں گا کہ تلفظات کی طرف اپنی توجہ دیجیے. جی شاہد بھائی کیا فرمائیں. سب سے بڑا مسئلہ تلفظ کا تھا. قبل کہا آپ نے اللہ تعالیٰ ثنا خاں ہے یا ثنا خانی کرتا ہے, ثنا خاں کرتا ہے, سمجھ میں نہیں آیا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کہا آپ نے, محمد کی طرح کہا, مجھے اچھا نہیں لگا. تمثیلات پرانی تھیں آپ کی. پھر یہ کہ جو تقریر میں اتار چڑھاؤ ہوتا ہے وہ یہ نہیں ہوتا ہے کہ میں آتے ہی کہوں گا اور پھر یہ نتھنگ
बात जब चलती है तो फिर उसके बाद जोश और जज्बा आता है। डॉक्टर अहमद कादरी साहब बता रहे हैं कि कौन सा बच्चा सेलेक्ट हुआ है सेमीफाइनल राउंड के लिए। जी डॉक्टर साहब। मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूँ कि माशाल्लाह तीनों ही बच्चे बहुत अच्छे हैं, ठीक है। और सरकार का जिक्र हो रहा है तो हम नहीं चाहते किसी की दिल आजारी हो, लेकिन ज़ाहिर तीन में से किसी एक ही को एक आना का है। इंतखाब है मैं तबसरे पर नहीं जा रहा, तबसरा हम कर चुके हैं, जी। और मेरा ख्याल है कि बेहतरीन मवाद और अदायगी, और साथ साथ बल्कि अदायगी भी कहते हैं, अदाई भी कहते हैं, दोनों अदाई सूरत में। अदाई बिल्कुल ठीक। तो दोनों सूरतों में चाहता हूँ गलत उलाम को आपने भी- दुरुस्त फरमाया, हाँ, अदाई बिल्कुल। आपने जो है ना दिल रख लिया आवाम का भी। अदाई अदाई दुरुस्त ताकि है। दोनों जी। दोनों बात आ जाए। अदाई तो ठीक। मैं ये चाह रहा था कि इस नाम का ऐलान कर दिया जाए, और ये मोहम्मद बिन फैसल, जिन्होंने वाकई खूबसूरत पैराए के अंदर तारीखी हवालों के क्या साथ, कुतुब बात सीर है। के साथ बहुत इजाफा खूब। किया है। मोहम्मद बिन फैसल, डॉक्टर मोहम्मद अहमद कादरी साहब ने और शाहिद मसूद साहब ने मजमुई स्कोर प्लस माइनस करके ये फैसला तय पाया, और चंद नंबर्स की वजह से आज जी हाँ, चंद मुकर्रर नंबरों का। जो है वो मैं समझता हूँ एक दो नंबर्स की वजह से समथिंग पॉइंट Points में समथिंग। और वैसे भी अभी हमारे पास एक गुंजाइश बाकी है, मैं बताऊं कि एक वाइल्ड कार्ड एंट्री जरूर होगी, क्योंकि इन 8 एपिसोड्स में जो सबसे टैलेंटेड बच्चा एक रह गया होगा उसे सेमीफाइनल में दाखिले की इजाजत दी जाएगी और वो जजेस देंगे। फिलहाल हमारे साथ सेलेक्ट हो गए मोहम्मद बिन फैसल, जामिया रशीद से इनका ताल्लुक है, मोहब्बत रसूल इनका मौजू था। बहुत मुबारक हो आपको। तीनों कंटेस्टेंट्स बहुत अच्छे स्पीकर से। मैं इन तीनों को अपनी जानिब से फूड बस्ती के ये गिफ्ट हैम्पर्स दिया चाहता हूँ। फूड बस्ती वालों का बहुत शुक्रिया कि उन्होंने इन बच्चों के साथ ताउन किया और इनके साथ ये गिफ्ट हैम्पर्स रवाना हुए। लीजिए हसन मिर्जा, मोहम्मद बिन फैसल और सफवान अहमद। और मैं ये जरूर कहना चाहूंगा नाज़रीन कि ये मुकाबले जो हैं ये जब्त की पहचान हुआ करते हैं, और हौसले ये जाहिर है उड़ान और देते हैं, लेकिन हौसला पस्त नहीं होना चाहिए। न्यू पोर्ट्स इंस्टीट्यूट के और ARY QTV के इश्तराक से आमद मुस्तफा सीजन 5 और राउंड नंबर 3 था। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए। जमजमो डॉक्टर राहत इंदौरी के इस खते पर आपसे इजाजत लूंगा। जमजमो कौसरो तस्नीम नहीं लिख सकता, या नबी आपकी ताजीम नहीं लिख सकता, मैं अगर 7 समंदर भी निचोड़ूं राहत, आपके नाम की एक मीम नहीं लिख सकता, आपके नाम की एक मीम नहीं लिख सकता। अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान जिंदाबाद।